شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹاٹھو بچو سائن کتاب شناو باہرستان اردو کلاس پوز میں ہون عنوان چ بابا غلام شاہ بادشاہ رحمت اللہ علیہ مضمون اردو تاریخ زو جون زو ساسو صفحہ نمبر تجی سبق نمبر سا ٹاٹھو بچو یس صفحہ نمبر پٹ کے لکھت ولادت امام حیات پیر و مرشد زائرین متعدد پچیم سب گو ٹائٹل یعنی عنوان چھ بابا غلام شاہ بادشاہ رحمت اللہ علیہ ٹاٹھو بچو بابا غلام شاہ بادشاہ رحمت اللہ علیہ پرن برو لیسن پرن بروٹ ون بہ تھوڑا ام سندس بارس مز کی کت یعنی خلاصیت ونان چھ بابا غلام شاہ بادشاہ سندس بارس مز یمن کتن ہند تذکر آمت کرنا امن مز وچھن کہ بابا غلام شاہ بادشاہ صبس کیا اس اصلی ناو یم کت چھ زامت کار چھ زامت ام سندس والدی محترمس کیا اس ناو ام کر ہجرت پنی گھر پہ شروع پت کوتا ووت تو لاسٹ پہ کت کور انتقال اور کس سرکاری دفتر یا کس سرکاری یونیورسٹی سے ام سندس ناوس پہ ونکس قائم یعنی بابا غلام شاہ بادشاہ یم اس اک جان شخصیت ام سندس بارس مز پرو سب بابا غلام شاہ بادشاہ کا اصلی نام سید غلام علی شاہ تھا آپ کی ولادت ضلع راول پنڈی تحصیل چکوال کے مشہور گاؤں سیداں کسرا میں 1733 عیسوی میں ہوئی تھی آپ کا خاندان انتہائی شریف اور دیندار تھا آپ کے والد سید محمود ادریس بہت بڑے روحانی بزرگ تھے ان کی زیارت سیداں کے گاؤں میں واقع ہے بابا غلام شاہ بادشاہ کا میلان بچپن سے ہی دینی اور روحانی معاملات کی جانب تھا والد صاحب نے آپ کو سید عبد اللطیف جو امام بری کے نام سے بھی جاننے جاتے ہی کی تربیت میں رکھا امام بری کی تربیت نے آپ کے روحانی کمالات کو جلا بخشی آپ پیر و مرشد کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بابا غلام شاہ بادشاہ نے اپنے وطن سے سفر ہجرت شروع کی راستے میں کئی مقامات پر قیام کرنے کے بعد 1767 عیسوی میں شاہدرہ شریف پہنچے شاہدرہ شریف ریاست جموں کشمیر کے سرحدی ضلع راجوری کے عین شمال میں واقع ایک قصبہ ہے سطح سمندر سے اس مقام کی بلندی 5700 فٹ ہے ریاست کی سرمائی راجدھانی جموں سے اس مقام کی مسافت 181 کلومیٹر ہے دو پختہ سڑکوں کو شاہدرہ شریف تک رسائی دی گئی ہے ایک سڑک پونچھ اور سرنکوٹ کی طرف سے ڈیرہ گلی اور تھنہ منڈی سے ہوتے ہوئے شاہدرہ شریف پہنچتی ہے دوسری سڑک جموں سے راجوری اور راجوری سے تھنہ منڈی ہوتے ہوئے شاہدرہ شریف پہنچ جاتی ہے جموں سے شاہدرہ شریف کا راستہ زائرین کو پہاڑی سلسلے کے دلکش منظر سے محفوظ کرتا ہے شمال میں ڈیرہ گلی چمریٹر گلی اور نیزہ پہاڑ حسین منظر پیش کرتے ہیں اس علاقے سے بابا صاحب علیہ رحمہ راجوری میں داخل ہوئے تھے یہاں کا ہر موسم لاجواب اور دل پذیر ہوتا ہے فطرت کی رنگا رنگیوں سے مالا مال علاقے کے منظر
کے مناظر دیکھنے کے لائق ہیں. زیارت شریف کا سبز رنگ کا گنبد انگوٹی کے نگینے کی طرح چمکتا ہوا نظر آتا ہے. زیارت کے آس پاس 250 کنال اراضی ہے. ریاستی محکمہ سیاحت نے اس علاقے کو سیاحوں اور زائرین کے لیے باعث کشش بنا دیا ہے. زیارت کے قرب و جوار میں زائرین کے لیے لنگر کھانا، مہمان کھانا اور چند عمارتیں تعمیر کی گئی ہیں. ایک چھوٹا سا بازار بھی ہے. بابا غلام شاہ بادشاہ نے 1767 عیسوی تا 1808 عیسوی کا عرصہ شہدہ شریف میں عبادت و ریاضت میں گزارا. آپ نے 1808 عیسوی میں انتقال فرمایا. آپ نے متعدد کرامادی ظاہر کی. بلا امتیاز، مذہب و ملت، دور دور سے لوگ یہاں آتے تھے اور روحانی فیض حاصل کر دے ہی. بابا غلام شاہ بادشاہ کے نام پر دنور راجوری میں ایک یونیورسٹی قائم کی گئی ہے، جہاں جدید تقاضوں کے مطابق مختلف سائنسی اور تکنیکی مضامین کی تعلیم دی جا رہی ہے. ٹاٹھو بچو، یم سب کی کس گڈن کس سبس پیٹ یم پیٹن خرب دیت چھ اون مانی لکھو جا. ولادت گو پیدائش، امام گو نماز پڑھانے والا، حیات گو زندگی، پیر و مرشد گو رہنما، استاد، ہادی، زائرین زیارت کرنے والے، متعدد کئی ایک یا زیادہ، تعمیر عمل کرنا. ٹھہرو بچو، تو ایسے تھوڑا لوگوں کنسپٹ ہوں تو یہ لیسن لاسٹ پہ لیسن سوال دیت اسے من سوال ہوں جواب. بابا غلام شاہ بادشاہ کا اصلی نام کیا ہے؟ بابا غلام شاہ بادشاہ کا اصلی نام سید غلام علی شاہ ہے. سوال نمبر 2، بابا غلام شاہ بادشاہ کب پیدا ہوئے؟ بابا غلام شاہ بادشاہ کی پیدائش 1733 عیسوی میں ہوئی. سوال نمبر 3، بابا غلام شاہ بادشاہ کس سن میں شاہدرہ شریف پہنچے؟ بابا غلام شاہ بادشاہ 1767 عیسوی میں شاہدرہ شریف پہنچے. دوسرا سوال، جموں سے شاہدرہ شریف تک کتنا فاصلہ ہے؟ جموں سے شاہدرہ شریف تک 181 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. بابا غلام شاہ بادشاہ کے نام پر یونیورسٹی کا قیام کس جگہ ہوا ہے؟ بابا غلام شاہ بادشاہ کے نام پر دنور راجوری میں ایک یونیورسٹی کا قیام ہوا.